कर लूँ। क्या नाम भाई का? नाम क्या है? सैयद जुबैर हुसैन। शाह साहब माशाल्लाह, सैयद बादशाह, आप तशरीफ रखें। मैं आपको फिर दोबारा मौका देता हूँ, मैं इसकी वजाहत कर लूँ। पहले सुनिए भाई, सलाम की तीन सूरतें हैं। एक है सलाम तहिया, एक है सलाम दुआ और एक है सलाम ताज़ीम। फिर सुन लें, सलाम तहिया, सलाम दुआ और सलाम ताज़ीम। सलाम तहिया का मतलब है कि मुसलमान जब मुसलमान को मिलता है तो उसको सलाम करेगा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब भी मुसलमान को मिलेगा तो क्या कहेगा? अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती हो। ये सलाम तहिया है। इसी तरह अगर मुझे कोई बंदा आके कहता है कि फलां ने आपको सलाम कहा है, तो मैं जवाब में कहूँगा वा अलैका वा अलैहिस सलाम, वा अलैका वा अलैहिस सलाम, तुम पर भी व अलैहिस सलाम और उस पर भी सलाम हो। यह है सलाम तहिया। इस सलाम तहिया के बारे में तो किसी मुसलमान का कोई इख्तलाफ नहीं है कि ये हर मुसलमान के लिए सलाम तहिया कहा जाएगा, सवाए इस्तिस्नाई सूरतों के जहां शरीयत ने इस्तिस्ना किया है। हर मुसलमान को क्या कहा जाएगा? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। ठीक हो गया। इसमें अहले बैत, सहाबा, औलिया, मोमिन, मुत्तकी, परहेजगार, गुनाहगार, इसमें कोई तखसीस, हर मुसलमान को सलाम किया जाएगा सिवाय इस्तिस्नाई सूरतों के। ये ज़ेरे बहस नहीं है हमारे। दूसरा सलाम दुआ। सलाम दुआ का मतलब है किसी को सलामती की दुआ देना। मसलन मैं कहता हूं बेटा सलामत रहें, सलामती हो तुम पर, बेटा आप सलामत रहें। बाप अपने बेटे को कहे, उस्ताद अपने शागिर्द को कहे, बड़ा छोटे को कहे तुम पर सलामती हो, बेटा तुम सलामत रहो। यह है सलाम दुआ। तो किसी को सलामती की दुआ देना, यह भी आप किसी को भी दे सकते हैं। कोई बात समझ आ रही है ना? मुसलमान मुत्तकी परहेजगार को भी, और अगर गुनाहगार भी उसको भी सलामती की दुआ दे सकते हैं। यह भी ज़ेरे बहस नहीं है। अगली तीसरी किस्म है सलाम की सलाम ताज़ीम। सलाम ताज़ीम यानी किसी को प्रोटोकॉल के लिए जब उसका नाम जिक्र किया जाए, उसका नाम लेके ताज़ीम के तौर पर, उसके नाम की ताज़ीम के तौर पर उसके लिए सलातो सलाम पढ़ा जाए। तो अहले सुन्नत का ये अकीदा है, नजरिया है, ला यजूज़ु तस्लियतु, ला तजूज़ु तस्लियतु व तस्लीमु अला गैरिल अंबिया इस्तिक़लालन। जब हम गैर नबी का जिक्र करेंगे तो गैर नबी, जो नबी नहीं है, गैर नबी के लिए इस्तिक़लालन सलातो सलाम ये जायज़ नहीं है। इस्तिक़लालन का मतलब क्या है? डायरेक्ट आप ये कहें कि अबू बकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। शाह साहब एक मिनट, मैं बात पूरी कर लूँ, आपकी बारी आएगी, फिर मैं आपका सवाल इंशाल्लाह सुनूंगा। कोई कहे अबू बकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत उमर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो ये कहना जायज़ क्यों? इसलिए कि अहले सुन्नत का नजरिया है कि इस्तिक़लालन, इस्तिक़लालन का मतलब डायरेक्ट तौर पे गैर नबी के लिए सलातो सलाम ताज़ीम के तौर पर यह कहना जायज़ नहीं है। इस तरह कोई बंदा कहता है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यह कहना जायज़ क्यों? इसलिए कि यह ताज़ीम के तौर पर सलातो सलाम का जुमला ये अंबिया का प्रोटोकॉल है, इंसानों में गैर नबी के लिए इस्तेमाल नहीं करना जायज़, ये जायज़ नहीं। हमारा जो ज़ेरे बहस मसला है वो है गैर नबी के लिए ताज़ीमन सलातो सलाम का लफ्ज़। तो हम ना तो सहाबा के लिए इस्तेमाल करते हैं और ना अहले बैत ना औलिया के लिए। जब हम उनका जिक्र करते हैं तो कहते हैं रदियल्लाहु ताला अन्हु, रदियल्लाहु ताला अन्हु। अच्छा, अब यहां मसला आ जाता है, कहते हैं जी कि आप कहते हैं कि जायज़ नहीं है, तो हदीस के अंदर, तो हदीस की किताबों के अंदर इमामों ने सहाबा और अहले बैत के लिए अलैहिस्सलाम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। उसका जवाब ये सुनने, सही बुखारी के अंदर इमाम बुखारी ने इमाम हुसैन के साथ रहमतुल्लाह अलैह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। क्या बोले जरा? क्या? इमाम हुसैन रहमतुल्लाह ताला अलैह। क्या हम इमाम हुसैन रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं? बोलो भाई, क्या कहते हैं? इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु।
اب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں تو وہ دعا کے طور پر کہہ رہے ہیں. کس کے طور پر؟ دعا کے طور پر, کہ اللہ کی ان پر رحمت ہو. تو دعا کے طور پر کہنا اور ہے, اور تعظیم اور پروٹوکول کے طور پر کہنا اور ہے. ٹھیک ہو گیا. جہاں تک بات ہے حدیث کی کتابوں کی, شاہ صاحب کہہ رہے تھے کہ حدیث کے اندر اماموں نے لکھا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ حدیث کے اندر صرف اہل بیت کے ناموں کے ساتھ نہیں. اگر آپ ان احادیث سے استدلال کرتے ہیں تو سب سے پہلے قرآن مجید ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں نبی کریم علیہ السلام کو حکم دیتا ہے وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ, اے نبی ان کے لیے دعا کیجئے, آپ کا ان کے لیے دعا کرنا ان کے لیے اطمینان کا باعث ہوگا. وہاں کلمہ ہے صلی, صلی یصلی تسلیتاً و صلاتاً, معنی یہاں دعا کرنا ہے کہ اے نبی دعا کیجئے, صلی علیہم ان کے لیے دعا کیجئے. یہاں حضور کو حکم دیا جا رہا ہے کہ صحابہ کے لیے دعا کریں. اس کا اگر ترجمہ کریں نا کہ درود پڑھیں یا ان کے لیے رحمت کی دعا کریں تو وہ ترجمہ رحمت کی دعا والا بھی ہو سکتا ہے. یہاں دعا کا ذکر ہے, یہاں وہ تعظیم والے پروٹوکول والے صلاۃ والسلام کا ذکر ہے. ایک صحابی ہے عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئے تو حضور نے دعا کی اللہم صلی علی آل ابی اوفا, اللہم صلی علی آل ابی اوفا. اگر صلی کا معنی یہاں درود ہی کرنا ہے تو معنی یہ بنے گا یا اللہ آل ابی اوفا پر درود نازل فرما. تو حضور نے صحابی پر درود پڑھا, بھائی آگے سمجھ, صحابی پر درود پڑھا. اسی طرح ایک اور حدیث ہے سیدنا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے. سنن ابی داؤد اور دیگر حدیث کی کتابوں میں حدیث موجود ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سعد کے لیے دعا کی, یعنی درود پڑھا. وہ دعا کے طور پر ہے, دعا والا رحمت کی دعا اور درود اور ہے. جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ تعظیم اور پروٹوکول والا ہے, وہ نبیوں کے ساتھ خاص ہے, غیر نبی کے لیے استعمال کرنا جائز نہیں. باقی رہ گیا جن کتابوں کے اندر علیہ السلام یا علیہ الصلوۃ والسلام کے کلمات یا الفاظ استعمال ہوئے ہیں تو اس کا جواب مختصر یہ ہے کہ آج کل جو ہمارے پاس کتابیں آ رہی ہیں نا, مثلا یہ میرے پاس صحیح بخاری ہے, یہ صحیح بخاری دارالمعرفہ بیروت لبنان سے چھپی ہے. اور یہ دارالمعرفہ جو مکتبہ ہے تقریباً کوئی راؤنڈ اباؤٹ 40 35 یا 50 سال سے زیادہ کا پرانا نہیں ہے. ہمارے پاس جو پرانی کتابیں چھپ کے آتی تھیں اس کی ایک مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ کتاب ہے سوائے مہر کا, یہ پرانا نسخہ ہے بالکل. جب کتاب میں چھپتی نا ٹھپے لا کے, یہ وہ ٹھپے لا کے چھپنے والا نسخہ ہے, تقریباً 100 سال پرانا سوائے المہر کا نسخہ ہے. یہ مصر سے چھپا ہوا ہے. کہاں سے چھپا ہے؟ پہلے کتابیں چھپتی تھی مصر سے, مصر میں پریس سے بڑے بڑے اور مصر سے کتابیں چھپ کے آتی تھی. مثلا ہمارے پاس صحیح بخاری کا جو قدیمی کتب خانہ سے نسخہ چھپا ہوا ہے 2 جلدوں کے اندر, یہ مکتبہ مصطفیہ کا اس کی ٹریسنگ اور عکس ہے. جب ہم وہاں صحیح بخاری سے اہل بیت کے ناموں کو دیکھتے ہیں تو وہاں رضی اللہ عنہ لکھا ہوا ہے. وہاں کیا لکھا ہوا؟ رضی اللہ عنہ. لیکن جب بیروت سے چھپی ہوئی نئی کتابیں آ رہی ہیں نا جو چھپ کے, وہاں ہم دیکھتے ہیں تو اسی جگہ پہ لکھا علیہ السلام. پرانی کتابوں میں کیا لکھا ہے؟ رضی اللہ عنہ. نئی کتابوں میں, اور آپ کو یہ بھی بات عرض کر دوں کہ بیروت کے اندر تقریباً میجورٹی شیعہ کی ہے. کن کی؟ اہل سنت سے شیعہ وہاں زیادہ ہے. پریس کے اوپر بھی قبضہ کن کا ہے؟ شیعہ کا ہے. بڑے بڑے پریس ان کے کنٹرول اور ان کے ہاتھوں میں ہیں. اگر کوئی بندہ کمپوزنگ کرتے ہوئے صرف اس نے بٹن کلک کرنا علیہ السلام کا, وہ بٹن کلک کر کے رضی اللہ عنہ کی جگہ پہ علیہ السلام لکھ دیتا ہے تو وہ امام بخاری کے کھاتے میں, امام مسلم کے کھاتے میں نہیں جائے گا, وہ کمپوزر کے کھاتے میں جائے گا. امام بخاری کے کھاتے میں وہ جائے گا جو امام بخاری کے جو پرانے نسخے چلے آ رہے ہیں ان میں جو ہمیں ملے گا. جو پرانے نسخے ہیں ان کے اندر کیا لکھا ہوا ہے؟ رضی اللہ عنہ. اور نیو میں کیا آ گیا ہے؟ علیہ السلام. تو یہ اصل میں مسئلہ بنا ہے. میں نے 2 3 4 4 نسخے رکھے ہوئے ہیں, اور بلکہ میں نے یقین جانے کہ اس مسئلے کے لیے
جو کلمی مخطوط ہیں ان کی میں نے ہارڈ کاپیز نکلوا کے الحمدللہ رکھی ہوئی ہیں. ان ہارڈ کاپیز کے اندر بھی رضی اللہ عنہ لکھا ہوا ہے, اور جو پرنٹ ہو کے آ رہے ہیں نئے نسخے ان کے اندر علیہ السلام علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح شیعہ ڈالتے جا رہے ہیں. تو یہ کمپوزرز کا کام ہے, محدثین کا کام نہیں.